محترم سامعین، اب آخری کڑی کی مناسبت سے ایک نظم حفظ کے متعلق آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اس کے لیے ہم دعوت دیتے ہیں حافظ صہیب مولانا عبداللہ صاحب کو کہ وہ آئے اور اپنی پر ترنم آواز سے مجمع میں تازگی پیدا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا. فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا. اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی، دوزخ کی آگ بھی، دوزخ کی آگ بھی. اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی، اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی. محفوظ جس کے سینے میں قرآن ہو گیا، محفوظ جس کے سینے میں قرآن ہو گیا. فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا. وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار، ہوں گے تاجدار، ہوں گے تاجدار. وہ والدین حشر کے دل ہوں گے تاجدار، جن کا دولار حافظ قرآن ہو گیا، جن کا دولار حافظ قرآن ہو گیا. فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا. دس ایسے آدمیوں کو وہ جنت دلائے گا، جنت دلائے گا، جنت دلائے گا. دس ایسے آدمیوں کو وہ جنت دلائے گا، دس ایسے آدمیوں جنت دلائے گا. دوزخ میں جس کے جانے کا اعلان ہو گیا، دوزخ میں جس کے جانے کا اعلان ہو گیا. فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا.